السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سورة الأعراف ركوع نمبر 14 کریں گے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال کہا الملأ سرداروں نے من قومی قوم میں سے فرعون فرعون کی ان بے شک ہذا یہ لساحر البتہ جادوگر ہے علیم خوب علم رکھنے والا یریدو وہ چاہتا ہے ان کے یخرجکم وہ نکال دے تمہیں من ارضکم تمہاری زمین سے فماذا تو کیا تأمرون تم حکم دیتے ہو قالو انہوں نے کہا اور جی انتظار میں رکھو اسے واخاہ اور اس کے بھائی کو وارسل اور بھیج دو فی المدائن شہروں میں حاشرین اکٹھا کرنے والے یأتوکا وہ لے آئیں گے تیرے پاس بکل ہر ساحر جادوگر علیم ماہر کو وجاء اور آئے السحرۃ جادوگر فرعون فرعون کے پاس قالو وہ کہنے لگے انا بے شک لنا ہمارے لیے لاجرن البتہ اجر یا انعام ہوگا ان اگر کننا ہوئے ہم نحنو ہم الغالبین غالب قالا اس نے کہا نعم ہاں انکم بے شک تم لمن المقربین البتہ مقربین میں سے ہو گئے قالو انہوں نے کہا یا موسیٰ اے موسیٰ اما یا ان یہ کہ تلقیہ تم ڈالو و اما اور یا ان یہ کہ نکونا ہم ہو نحنو ہم ہی الملقین ڈالنے والے قالا اس نے کہا القو تم ڈالو فلما تو جب القو انہوں نے ڈالا سحرو انہوں نے محصور کر دیا اعیونا نگاہوں کو الناسی لوگوں کی وسترہبوہم اور انہوں نے خوف زدہ کر دیا انہیں وجاؤ اور وہ لائے بسحر جادو عظیم بہت بڑا وأوحینا اور وحی کی ہم نے الی موسیٰ طرف موسیٰ کے ان یہ کہ القی پھینکو تم عصاک لاٹھی اپنی فإذا تو یک یک ہیا وہ تلقف وہ نگل رہی تھی ما اسے جو یفکون اگھڑ لائے تھے فوقع تو ثابت ہو گیا الحق حق وبطل اور باطل ہو گیا ما جو کانو تھے وہ یعملون وہ عمل کرتے فغلبو پس مغلوب کر دیے گئے ہنالکا اسی جگہ وانقلبو اور وہ پلٹے صاغرین ذلیل ہو کر وَأُلْقِيَا اور ڈال دیے گئے السَّحَرَةُ جادوگر ساجدین سجدے میں قالو انہوں نے کہا آمنا ایمان لائے ہم برب العالمین رب العالمین پر ربی جو رب ہے موسیٰ موسیٰ وہارون اور ہارون کا قالا کہا فرعون فرعون نے آمنو تم ایمان لائے تم بھی اس پر قبل اس سے پہلے ان کے آذنا میں اجازت دوں لکم تمہیں انا بے شک ہذا یہ لمکرن البتہ چال تھی مکر تمو ہو چال چلی تم نے یہ فی المدینہ تھی شہر میں لتخرجو تاکہ تم نکال لے جاؤ منہا اس سے اہلہا اس کے رہنے والوں کو فسوفا پس ان قریب تعلمون تم جان لو گے لأقطعن البتہ میں ضرور کاٹ دوں گا ایدیکم ہاتھ تمہارے وارجلکم اور پاؤں تمہارے من خلاف مخالف سن سے ثم پھر لأصلبنکم البتہ میں ضرور سولی چڑھاؤں گا تمہیں اجمعین سب کے سب کو قالو انہوں نے کہا انا بے شک ہم الی ربنا طرف اپنے رب کے منقلبون پلٹنے والے ہیں وما اور نہیں تنقمو تم ناراض ہوتے منا ہم سے الا مگر ان یہ کہ آمنا ایمان لائے ہم بی آیاتی نشانیوں پر ربنا اپنے رب کی لما جب جاءتنا وہ آئیں ہمارے پاس ربنا اے ہمارے رب افرغ انڈھیل دے علینا ہم پر صبرن صبر وتوفنا اور فوت کر ہمیں مسلمین اس حال میں کہ مسلمان ہوں. چلیں رکوع نمبر 14 مکمل ہوا. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.